अगर इनमें से एक बच्ची को भी जिन हरादर कर दें, मैं इनकी मुरीदी इख्तियार करूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हम हुसैनी मुझसे मोहब्बत करते हैं, आपने जितनी मोहब्बत की है, जिस तरीके से किया है, मुझे इस लाइव कैमरे में ये जवाब आपको देना पड़ेगा कि अगर किसी के आम सी कब्र हो, उसको बंदा बेअदबी नहीं करता। मैं एक वली का बेटा हूँ, क्या वो हमारे सर आंखों में मुसन्नफ अली सरकार साहब, मैं जो कह रहा हूँ उसको तस्लीम ऐसा नहीं, मैं आपसे जो भी सवाल कर रहा हूँ, आप कह रहे हैं मैं इसका जवाब दे रही हूँ, मैं जवाब नहीं दूंगा, फिर मैं इसका गुफ्तगू बंद कर दें। या तो आप नहीं हजरत किसी सही नहीं फरमा रहे, हजरत सही गुफ्तगू नहीं फरमा रहे क्या? हजरत देखिए, आप सादा आप ये कह रहे हैं, आप ये बताने की पाबंदी नहीं है कि आप क्या पढ़ते हैं। पूरी दुनिया के सामने मैं एक पैगाम दे रहा हूँ, बताइए। देखें, किसी जगह का भी नाम लेने के लिए आज तक मेरी कोई वीडियो देखी है जो आपके बारे में बेअदबी है? नहीं, आप लोगों ने क्या क्या नहीं किया? वो किया मैंने कुछ किया? आपकी आशीर्वाद के खिलाफ आपके लोग आपने सादा सा सवाल है, मैं सब लोगों के सामने कह रहा हूं, मेरे लिए काबिल एहतराम, मैं सब लोगों के सामने कह रहा हूं, मेरे लिए काबिल एहतराम। आपने आज देखा कि उन्होंने वहां नारे लगवाए, इश्तियाल दिलाया लोगों को कि वो हमारी जान के दरपे हो जाएं। आज कॉन्फ्रेंस को रखने का मकसद ही ये था कि वो अपनी ताकत का मुजाहरा करें। अगर इनमें से एक बच्ची को भी जिन हरादर कर दें, मैं इनकी मुरीदी इख्तियार करूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक आयत नहीं सुना सके मौसूफ, 3 घंटे तक टीम सरेआम को और हमें यरगमाल बना कर रखा। पुलिस वहां से कहती थी कि जी चलते कि हम जाने नहीं देंगे इनको। वही ड्रामे बार बार दोहराए कि जिन खवातीन की आंख से बच्चे, यानी वही बच्ची जिसकी आंख से 4 बार चेन निकाल चुके, आज 5वीं बार भी उसकी आंख से चेन निकाली, तो फिर काहे की हामिल है कि आप उसको 4 बार में ठीक नहीं कर सके और आज भी उसकी आंख से चेन बरामद हो रही है। जब हमने कहा जी एक बार और निकाल के दिखा दे, तो फिर उसका कोई जवाब नहीं था। वो बच्ची बेचारी 10-15 मिनट तक तकलीफ की हालत में रही और मुझे उम्मीद है कि उनके अपने सोशल मीडिया ने उनका ये ढोंग, उनकी ये नौटंकी बेनकाब की होगी। हमारे कैमरे छीन लिए गए, हमारे मोबाइल फोन छीन लिए गए, हमारी रिकॉर्डिंग्स को बंद करवा दिया गया, वहां जानबूझकर इंटरनेट के सिग्नल्स को डाउन करवा दिया गया और हम जाहिर वहां से लाइव नहीं जा सके। लेकिन हमने अपने हिस्से का काम कर दिया, कौम को बता दिया है कि खत्मे नबूवत की आड़ में ये नौटंकी, ये ढोंग जारी है और बदकिस्मती से सादा लोग निशाना बन रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अब हम तमाम लोग यहाँ आ गए। बार बार मेरा इसरार था कि हजरत आप बता दें कि आप अल्लाह के कलाम से आपके बकौल जो दम करते हैं उसमें आप क्या पढ़ते हैं। हम हुसैनी मुझसे मोहब्बत करते हैं, आपने जितनी मोहब्बत की है, जिस तरीके से किया है, मुझे इस लाइव कैमरे में ये जवाब आपको देना पड़ेगा कि अगर किसी के आम सी कब्र हो, उसको बंदा बेअदबी नहीं करता। मैं एक वली का बेटा हूँ, क्या वो हमारे सर आंखों में मुसन्नफ अली सरकार साहब, मैं जो कह रहा हूँ उसको आप तस्लीम ऐसा नहीं, मैं आपसे जो भी सवाल कर रहा हूँ, आप कह रहे हैं मैं इसका जवाब दे रही हूँ, मैं जवाब नहीं दूंगा, फिर मैं इसका गुफ्तगू बंद कर दें। या तो आप नहीं हजरत किसी सही नहीं फरमा रहे, हजरत सही गुफ्तगू नहीं फरमा रहे क्या? हजरत देखिए, आप सादा आप ये कह रहे हैं, आप ये बताने की पाबंदी नहीं है कि आप क्या पढ़ते हैं। आप लोगों को पूरी दुनिया के सामने मैं एक पैगाम दे रहा हूँ, बताइए। देखें, किसी जगह का भी नाम लेने के लिए आज तक मेरी कोई वीडियो देखी है जो आपके बारे में बेअदबी है? नहीं, आपके लोगों ने क्या क्या नहीं किया? वो किया ना, एजेंट कह दिया आप लोगों ने, ये तो सवाल हो गया। मैंने कुछ किया है? हजरत आपकी आशीर्वाद के खिलाफ आपके लोग आपके कंट्रोल में। आपने सादा सा सवाल है, मैं सब लोगों के सामने कह रहा हूं, मेरे लिए काबिल एहतराम, मैं सब लोगों के सामने कह रहा हूं, मेरे लिए काबिल एहतराम। 3 से 4 घंटे तक हम ये हमाल रहे। मैं बार बार ये कहता रहा, एक आयत सुना दीजिए, एक सूरत सुना दीजिए। आप खत्मे नबूवत की बात कर रहे हैं, खत्मे नबूवत का नाम लेकर लोगों को इश्तियाल दिला रहे हैं, खत्मे नबूवत की आड़ में छुपने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन खत्मे नबूवत से मुतालिक एक आयत तिलावत फरमा दें, एक हदीस इतने लोग देख रहे हैं तो लोगों तक पैगाम पहुंच जाएगा खत्मे नबूवत का। लेकिन वो ऐसा करने में नाकाम रहे। हमारा वो शख्स जो उनके ट्रक बेनकाब करने के लिए वहां मौजूद था, उसे धमकाया गया, उसे धक्के दिए गए, उसे मारा पीटा गया। अकील हमारे साथ मौजूद है और पूरा मजमा चिल्ला रहा था अकील को सामने लेकर आए, अकील को सामने लेकर आएंगे। पाकिस्तान की कौम ने देखा कि हमने अपना वादा निभाया। मैंने वादा किया था कि मैं सैयद इकरारुल हसन इंशाअल्लाह अजीज हक खतीब साहब के आस्थाने पर जाकर उनके सामने खड़ा होकर उनको बेनकाब करूंगा। लेकिन जो ट्रिक थे उनके, इतना शोर, इतना हंगामा, इतनी नारेबाजी और इतने पुरतशद्दुद और इश्तियाल वाले लोग उन्होंने वहां मुश्तरक किए कि जाहिर है उस तक नौबत ही नहीं आने दी। लेकिन एक भी
کلام اللہ کے حوالے سے کوئی چیز نہیں سنا سکے, نہیں بتا سکے کہ وہ کیا وظائف پڑھتے ہیں, نہیں بتا سکے کہ انہوں نے یہ علم کہاں سے حاصل کیا ہے, نہیں بتا سکے کہ وہ قرآن کی کوئی صورت پڑھ سکتے ہیں دیکھ کر بھی یا نہیں, اور وہی ڈھونگ انہوں نے رچایا. انہی بچیوں کی آنکھوں سے دوبارہ چین برآمد کی جو بچی 4-5 بار ان کی ویڈیوز میں آ چکی ہے. تو بار بار اشتعال دلایا. انہوں نے اپنی قوم کا نام لے کر کہا کہ وہ تہاڈی غیرت سوال آ گیا, یعنی وہ جو وہاں موجود لوگ تھے ان کو قوم کے نام پر, وہ جو ان کی ایک قوم ہے, میں اس کا نام بھی نہیں لیتا, اس کو تضحیک کا نشانہ بنانے کا الزام ہم پہ لگایا اور کہا کہ جناب آپ پر یہ حملہ ہوا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جناب یہ ختم نبوت کے خلاف, یعنی نعوذ باللہ آپ سے کوئی اختلاف کی جرت کرے گا تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ ختم نبوت کے کاز کا یا مقصد کا منکر ہے. خدا کا خوف کیجئے, آپ اپنا حلیہ دیکھیے, آپ اپنی حرکات دیکھیں, یہ آپ کی بہادری ہے. اتنے ڈرپوک اور اتنے بزدل آپ ثابت ہوئے ہیں کہ اتنے ہزار لوگوں کی آڑ میں آپ نے چیخنا چلانا کیا ہے, گفتگو کی توفیق آپ کو نہیں ہوئی, آرگومنٹ نہیں کیا, دلیل نہیں, اور الٹیمیٹلی ظاہر ہے پھر ہم نے اختتامی کار ان کو یہ کہہ کے, اور میں اپنے وعدے پر قائم, میں نے کہا میں دوبارہ کھانا کھانے آؤں گا آپ کے پاس, پھر کیمروں کے ساتھ ہم جائیں گے تاکہ, اور اس سے پہلے میں امید کرتا ہوں کہ علماء اہل سنت جاگیں گے. آج آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے ختم نبوت کے نعرے کا استعمال کیا گیا. میں نے ان سے پوچھا کہ آپ خود کو سپہ سالار ختم نبوت کہتے ہیں, ایک آیت سنا دیجیے. تو اگر اس طرح سے استحصال ہوگا ختم نبوت کے نعرے کا, اگر اس طرح سے استعمال کیا جائے گا, اس طرح سے ختم نبوت کے نعرے کی آڑ میں چھپنے کی کوشش کی جائے گی, تو ہم سب پر بحیثیت مسلمان سوالیہ نشان ہے. اس ملک کے درگاہوں کے گدی نشینوں پر بھی, اس ملک کی خانقاہوں کے جانشینوں پر بھی, اس ملک کے علماء کرام پر بھی, اس ملک کے مشائخ اعظام پر بھی آج پوری قوم نے تماشا دیکھا کہ ایک شخص لوگوں کی آڑ میں, لوگوں کے حصار میں اپنے 2 نمبر کے دھندے کو نہ صرف چھپانے کی کوشش کرتا ہے بلکہ لوگوں کی زندگی کو خطرے میں ڈالنے سے بھی باز نہیں آتا. بار بار استعمال کرتا ہے مذہب کا, بار بار استعمال کرتا ہے دین کا. تو میری علماء سے, مشائخ سے, پاکستان کے صحافیوں سے, پاکستان کے عوام سے درخواست ہے, خدا کے واسطے اقرار الحسن کے لیے آگے مت آئیے, ٹیم سریام کے لیے بھی آواز بلند مت کریں, دین اسلام کی خاطر آگے بڑھیے, ختم نبوت کے اصل مقصد کو بچانے کی خاطر اپنا کردار ادا کیجیے. اور جو شخص خاموش رہے گا تاریخ کے اس اہم ترین دوراہے پر, تاریخ اسے کبھی معاف نہیں کرے گی. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ امت آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گی. یہ معاملہ میرا نہیں ہے, یہ میری ہار یا جیت کا نہیں ہے. پوری دنیا نے آج دیکھا کہ ایک شخص کس طرح سے اپنے فراڈ کو, اپنے ڈرامے کو, اپنے ڈھونگ کو, اپنے ٹرکس کو چھپانے کے لیے ختم نبوت کے نعرے لگا رہا تھا, گندے اور غلیظ اشارے کر رہا تھا جو خود کو اللہ کا ولی کہتا ہے. لیکن آپ سب جانتے ہیں کہ وہ اپنی ویڈیوز میں خود کو اللہ کا ولی کہتے رہے. آج کم سے کم ہم نے ان کے منہ سے یہ بات نکلوا دی کہ جی میں اللہ کا ولی نہیں, اور ظاہر ولیوں والی ان کے اندر کوئی بات بھی نہیں, اپنی کرامات کو بھی ثابت نہیں کر سکے. ایک آیت جو انسان قرآن مجید کی نہیں پڑھ سکتا, جس شخص نے آج تک کسی نماز کی امامت نہیں کروائی, اس شخص کے ہاتھ میں پروردگار کی ذات شفا کیسے دے سکتی ہے؟ اور وہی ڈھونگ جو اپنی مختلف ویڈیوز میں وہ شور مچا کے اپنے لوگوں کی موجودگی میں تشدد کر کے ہمارے لوگوں کو یرغمال بنا کے وہ ڈھونگ انہوں نے بار بار دہرائے. لیکن قوم بے وقوف نہیں ہے, ان کی حقیقت پہلے بھی جانتی تھی. لیکن میں نے اپنے اس دعوے کو سچ ثابت کرنے کے لیے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر یہ آپ کو دکھایا کہ یہ شخص ختم نبوت کے کاز کو نقصان پہنچا رہا ہے, یہ شخص ختم نبوت کے کاز کے پیچھے چھپ رہا ہے. تو میری آپ سب سے درخواست ہے, تمام پاکستانیوں سے, امت مسلمہ کے تمام مشاہیر سے, تمام مشائخ اعظام سے, کہ میرے لیے نہیں, خدا کے واسطے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین مبارک کے لیے آگے بڑھیے, اولیاء کرام کی عزت اور حرمت کے لیے آگے بڑھیے. آپ سب سے درخواست ہے کہ خانقاہوں کے تقدس کے لیے, درگاہوں کے تقدس کے لیے, اللہ کے ولیوں کے تقدس کے لیے آگے بڑھیے, ورنہ یہ فتنہ پھیلتا جائے گا. آج ہم ہیں, کل کوئی اور ہوگا, اور الٹیمیٹلی پورا معاشرہ یرغمال بنا لیا جائے گا اس شخص اور اس کے پیڈ حوالیوں کی جانب سے. اداروں سے, ارباب اختیار سے, ارباب اقتدار سے میری درخواست ہے کہ خدا کے واسطے اس ملک کے لیے, ملت اسلامیہ کے لیے جاگیے, اپنا اپنا کردار ادا کیجیے. اور آخر میں سلام پیش کرتا ہوں اس پورے ریجن کی, اس ایریا کی پولیس کے جوانوں کو. آج یقین جانیے اگر یہ لوگ نہ ہوتے اور واقعتاً سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر یہ ان مذہبی خنڈوں کے سامنے کھڑے نہ ہوتے تو یقیناً ہم میں سے بہت سارے لوگ آج موجود نہ ہوتے. جس طرح سے وہ غیر ذمہ دار آدمی جو خود کو قلندر دورہ کہلواتا ہے,
वो इश्तिहार दिलाना था लोगों को मजहब के नाम पर, खत्म नबूवत के नाम पर। कौन फैसला करेगी कि खत्म नबूवत को बचाने की कोशिश किसने की और खत्म नबूवत को नुकसान पहुंचाने वाला कौन है। लेकिन उलमा को अपना किरदार अदा करना होगा। एंड वंस अगेन जितने अरबाब इख्तियार हैं, बिलखुसूस रावलपिंडी रीजन की जो पुलिस है, जो DPO साहब हैं, रीजनल पुलिस ऑफिसर हैं, मुतल्लिका SP हैं, उन सब ने बहुत मुस्बत किरदार अदा किया। और ये मुमकिन नहीं था कि जिस तरह से उसने मुश्तइल कर दिया था मजहबी तौर पर लोगों को कि वहां से जिंदा बचकर हम बाहर आते। हम तो जान की बाजी लगा कर गए थे दीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीम और हुर्मत को बचाने के लिए। मेरे तमाम टीम मेंबर्स ने वहां बड़ी साबित कदमी से वो वहां मौजूद रहे, डट कर सामना किया इनकी गुंडागर्दी का और इनकी बदमाशी का। लेकिन जाहिर है आप मजहबी इश्तिहाल अंगेजी का सामना कैसे कर सकते हैं। और इतनी बड़ी तादाद में, हम चाहते तो इससे ज्यादा बड़ी तादाद में लोगों को वहां साथ ले जा सकते थे। वहां उस आस्थाने के अताफ में छतों पर मौजूद लोग भी हमारे हक में नारे लगा रहे थे, लेकिन हमने जिम्मेदारी का मुजाहरा किया, वरना एक फसाद बर्पा हो जाता। हक खतीब साहब के पेट लोग ज़ाहिर है वहां पे टिक ना पाते उन तमाम लोगों के सामने जो कि हमारी हिमायत में, दीन इस्लाम की हिमायत में वहां पर मौजूद थे। सो वंस अगेन एक बार फिर उन तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया कि जिन्होंने हमारी जिंदगियां बचाने के लिए किरदार अदा किया। लेकिन दीन बचाने का मामला है, शरीयत मोहम्मदी बचाने का मामला है, तरीकत बचाने का मामला है। आप सबसे दरखास्त है अपने अपने हिस्से की आवाज जरूर बुलंद कीजिएगा, अपने अपने हिस्से का किरदार जरूर अदा कीजिएगा। अगर इनमें से एक बच्ची को भी जिन बराबर कर दें, मैं इनकी मुरीदी इख्तियार करूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, कौन जिंदा। हम हुसैनी मुझसे मोहब्बत करते हैं। आपने जितनी मोहब्बत की है, जिस तरीके से किया है, मुझे इस लाइव कैमरे में ये जवाब आपको देना पड़ेगा कि अगर किसी के आम से कब्र हो उसको बंदा बेअदबी नहीं करता। मैं एक वली का बेटा हूँ, क्या बात है? हमारे सर आंखों में मुसंजब अली सरकार साहब। मैं तो कह रहा हूँ उसको तस्लीम ऐसा नहीं, नहीं, नहीं। मैं आपसे जो भी सवाल कर रहा हूँ आप कह रहे हैं मैं इसका जवाब दे रही हूँ, मैं जवाब नहीं दूंगा फिर मैं इसका गुफ्तगू बंद कर दें। या तो आप नहीं हजरत किसी सही नहीं फरमा रहे, हजरत सही गुफ्तगू नहीं फरमा रहे क्या? हजरत देखिए आप सादा आप ये कह रहे हैं, आप ये बताने के पाबंद नहीं है कि आप क्या पढ़ते हैं। पूरी पूरी उम्मा, पूरी आप लोगों को पूरी पूरी दुनिया के सामने मैं एक पैगाम दे रहा हूँ। बताइए। देखें, किसी जगह का भी नाम लेने के लिए आज तक मेरी कोई वीडियो देखी है जो आपके बारे में बेअदबी है? नहीं, आप लोगों ने क्या क्या नहीं किया? वो किए ना। एजेंट कह दिया आप लोगों ने, सवाल हो गया। मैंने कुछ किया है? हजरत आपकी आशीर्वाद के खिलाफ आपके लोग आपके कंट्रोल में। आपने रोडू पे सादा सा सवाल है, आपने बाप को, आपने कमीने के सरदार को खराब। मैं सब लोगों के सामने कह रहा हूं मेरे लिए काबिल एहतराम, मैं सब लोगों के सामने कह रहा हूं मेरे लिए काबिल एहतराम। आपने आज देखा कि उन्होंने वहां नारे लगवाए, इश्तिहार दिलाया लोगों को कि वो हमारी जान के दरपे हो जाएं। आज कॉन्फ्रेंस को रखने का मकसद ही ये था कि वो अपनी ताकत का मुजाहरा करें। अगर इनमें से एक बच्ची को भी जिन बराबर कर दें, मैं इनकी मुरीदी इख्तियार करूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, कौन जिंदा। एक आयत नहीं सुना सके मौसूफ, 3 घंटे तक टीम सरेआम को और हमें यरगमाल बनाकर रखा। पुलिस वहां से कहती थी कि जी चलते कि हम जाने नहीं देंगे इनको। वही ड्रामे बार बार दोहराए कि जिन खवातीन की आंख से बच्ची, यानी वही बच्ची जिसकी आंख से 4 बार चेन निकाल चुके, आज 5वीं बार भी उसकी आंख से चेन निकाली। तो फिर काहे की हामिल है कि आप उसको 4 बार में ठीक नहीं कर सके और आज भी उसकी आंख से चेन बरामद हो रही है। जब हमने कहा जी एक बार और निकाल के दिखा दें तो फिर उसका कोई जवाब नहीं था। वो बच्ची बेचारी 10-15 मिनट तक तकलीफ की हालत में रही और मुझे उम्मीद है कि उनके अपने सोशल मीडिया ने उनका ये ढोंग, उनकी ये नौटंकी बेनकाब की होगी। हमारे कैमरे छीन लिए गए, हमारे मोबाइल फोन छीन लिए गए, हमारी रिकॉर्डिंग्स को बंद करवा दिया गया, वहां जानबूझकर इंटरनेट के सिग्नल्स को डाउन करवा दिया गया और हम जाहिर वहां से लाइव नहीं जा सके। लेकिन हमने अपने हिस्से का काम कर दिया, कौम को बता दिया है कि खत्म नबूवत की आड़ में ये नौटंकी, ये ढोंग जारी है और बदकिस्मती से सादा लौह लोग निशाना बन रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अब हम तमाम लोग यहाँ आ गए। बार बार मेरा इसरार था कि हजरत आप बता दें कि आप अल्लाह के कलाम से आपके बकौल जो दम करते हैं उसमें आप क्या पढ़ते हैं। हम हुसैनी मुझसे मोहब्बत करते हैं। आपने जितनी मोहब्बत की है, जिस तरीके से किया है, मुझे इस लाइव कैमरे में ये जवाब आपको देना पड़ेगा कि अगर किसी के आम सी कब्र हो उसको बंदा बेअदबी नहीं करता। मैं एक वली का बेटा हूँ, क्या बात है? हमारे सर आंखों में मुसंजब अली नहीं, सरकार नहीं, साहब। नहीं, मैं जो कह रहा हूँ उसको आप तस्लीम ऐसा नहीं, नहीं, नहीं। मैं आपसे जो भी सवाल कर रहा हूँ आप कह रहे हैं मैं इसका जवाब दे रही हूँ, मैं जवाब नहीं दूंगा फिर मैं इसका गुफ्तगू बंद कर दें।
یا تو آپ نہیں حضرت کسی حضرت گفتگو صحیح نہیں فرما رہے، حضرت صحیح گفتگو نہیں فرما رہے کیا؟ حضرت دیکھیں آپ سادہ آپ یہ کہہ رہے ہیں آپ یہ بتانے کے پابند نہیں ہے کہ آپ کیا پڑھتے ہیں. آپ لوگوں کو پوری دنیا کے سامنے میں ایک پیغام دے رہا ہوں. بتائیے. دیکھیں کسی جگہ کا بھی نام لینے کے لیے آج تک میری کوئی ویڈیو دیکھی ہے جو آپ کے بارے میں بے ادبی ہے؟ نہیں. آپ کے لوگوں نے کیا کیا نہیں کیا؟ ایجنٹ کہہ دیا آپ لوگوں نے. یہ تو سوال ہو گیا. میں نے کچھ کیا ہے؟ حضرت آپ کی عشیر بات کے خلاف آپ کے لوگ آپ کے کنٹرول میں. آپ نے سادہ سا سوال ہے. آپ نے باپ کو آپ نے قبیلے کے سردار کو خراب. میں سب لوگوں کے سامنے کہہ رہا ہوں میرے لیے قابل احترام. میں سب لوگوں کے سامنے کہہ رہا ہوں میرے لیے قابل احترام. 3 سے 4 گھنٹے تک ہم یہ احتمال رہے. میں بار بار یہ کہتا رہا ایک آیت سنا دیجئے، ایک سورت سنا دیجئے. آپ ختم نبوت کی بات کر رہے ہیں، ختم نبوت کا نام لے کر لوگوں کو اشتعال دلا رہے ہیں، ختم نبوت کی آڑ میں چھپنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ختم نبوت سے متعلق ایک آیت تلاوت فرما دیں، ایک حدیث. اتنے لوگ دیکھ رہے ہیں تو لوگوں تک پیغام پہنچ جائے گا ختم نبوت کا، لیکن وہ ایسا کرنے میں ناکام رہے. ہمارا وہ شخص جو ان کے ٹرک بے نقاب کرنے کے لیے وہاں موجود تھا، اسے دھمکایا گیا، اسے دھکے دیے گئے، اسے مارا پیٹا گیا. عقیل ہمارے ساتھ موجود ہے اور پورا مجمع چلا رہا تھا عقیل کو سامنے لے کر آئیں، عقیل کو سامنے لے کر آئیں گے. پاکستان کی قوم نے دیکھا کہ ہم نے اپنا وعدہ نبھایا. میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں سید اقرار الحسن انشاءاللہ العزیز حق خطیب صاحب کے آستانے پر جا کر ان کے سامنے کھڑا ہو کر ان کو بے نقاب کروں گا. لیکن جو ٹرک تھے ان کے، اتنا شور، اتنا ہنگامہ، اتنی نعرے بازی اور اتنے پرتشدد اور اشتعال والے لوگ انہوں نے وہاں مشترے کیے کہ ظاہر ہے اس تک نوبت ہی نہیں آنے دی. لیکن ایک بھی کلام اللہ کے حوالے سے کوئی چیز نہیں سنا سکے، نہیں بتا سکے کہ وہ کیا وظائف پڑھتے ہیں، نہیں بتا سکے کہ انہوں نے یہ علم کہاں سے حاصل کیا ہے، نہیں بتا سکے کہ وہ قرآن کی کوئی صورت پڑھ سکتے ہیں دیکھ کر بھی یا نہیں. اور وہی ڈھونگ انہوں نے رچایا. انہی بچیوں کی آنکھوں سے دوبارہ چین برآمد کی جو بچی 4-5 بار ان کی ویڈیوز میں آ چکی ہے. تو بار بار اشتعال دلایا. انہوں نے اپنی قوم کا نام لے کر کہا کہ وہ تہاڈی غیرت تے سوال آ گیا. یعنی وہ جو وہاں موجود لوگ تھے ان کو قوم کے نام پر، وہ جو ان کی ایک قوم ہے، میں اس کا نام بھی نہیں لیتا، اس کو تضحیک کا نشانہ بنانے کا الزام ہم پہ لگایا اور کہا کہ جناب آپ پر یہ حملہ ہوا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جناب یہ ختم نبوت کے خلاف، یعنی نعوذ باللہ آپ سے کوئی اختلاف کی جرت کرے گا تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ ختم نبوت کے کاز کا یا مقصد کا منکر ہے. خدا کا خوف کیجئے، آپ اپنا حلیہ دیکھیے، آپ اپنی حرکات دیکھیں. یہ آپ کی بہادری ہے. اتنے ڈرپوک اور اتنے بزدل آپ ثابت ہوئے ہیں کہ اتنے ہزار لوگوں کی آڑ میں آپ نے چیخنا چلانا کیا. گفتگو کی توفیق آپ کو نہیں ہوئی، آرگومنٹ نہیں کیا، دلیل نہیں، اور الٹیمیٹلی ظاہر ہے پھر ہم نے اختتام کار ان کو یہ کہہ کے، اور میں اپنے وعدے پر قائم، میں نے کہا میں دوبارہ کھانا کھانے آؤں گا آپ کے پاس، پھر کیمروں کے ساتھ ہم جائیں گے تاکہ، اور اس سے پہلے میں امید کرتا ہوں کہ علماء اہل سنت جاگیں گے. آج آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے ختم نبوت کے نعرے کا استعمال کیا گیا. میں نے ان سے پوچھا کہ آپ خود کو سپاہ سالار ختم نبوت کہتے ہیں، ایک آیت سنا دیجئے. تو اگر اس طرح سے استحصال ہوگا ختم نبوت کے نعرے کا، اگر اس طرح سے استعمال کیا جائے گا، اس طرح سے ختم نبوت کے نعرے کی آڑ میں چھپنے کی کوشش کی جائے گی، تو ہم سب پر بحیثیت مسلمان سوالیہ نشان ہے. اس ملک کے درگاہوں کے گدی نشینوں پر بھی، اس ملک کی خانقاہوں کے جانشینوں پر بھی، اس ملک کے علماء کرام پر بھی، اس ملک کے مشائخ اعظام پر بھی آج پوری قوم نے تماشا دیکھا کہ ایک شخص لوگوں کی آڑ میں، لوگوں کے حصار میں اپنے 2 نمبر کے دھندے کو نہ صرف چھپانے کی کوشش کرتا ہے بلکہ لوگوں کی زندگی کو خطرے میں ڈالنے سے بھی باز نہیں آتا. بار بار استعمال کرتا ہے مذہب کا، بار بار استعمال کرتا ہے دین کا. تو میری علماء سے، مشائخ سے، پاکستان کے صحافیوں سے، پاکستان کے عوام سے درخواست ہے، خدا کے واسطے اقرار الحسن کے لیے آگے مت آئیے، ٹیم سریام کے لیے بھی آواز بلند مت کریں. دین اسلام کی خاطر آگے بڑھیے، ختم نبوت کے اصل مقصد کو بچانے کی خاطر اپنا کردار ادا کیجیے. اور جو شخص خاموش رہے گا تاریخ کے اس اہم ترین دوراہے پر، تاریخ اسے کبھی معاف نہیں کرے گی. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ امت آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گی. یہ معاملہ میرا نہیں ہے، یہ میری ہار یا جیت کا نہیں ہے. پوری دنیا نے آج دیکھا کہ ایک شخص کس طرح سے اپنے فراڈ کو، اپنے ڈرامے کو، اپنے ڈھونگ کو، اپنے ٹرکس کو چھپانے کے لیے ختم نبوت کے نعرے لگا رہا تھا، گندے اور غلیظ اشارے کر رہا تھا جو خود کو اللہ کا ولی کہتا ہے. لیکن آپ سب جانتے ہیں کہ اپنی ویڈیوز میں خود کو اللہ کا ولی کہتے رہے. آج کم سے کم ہم نے ان کے منہ سے یہ بات نکلوا دی کہ جی میں اللہ کا ولی نہیں، اور ظاہر ولی والی ان کے اندر کوئی بات بھی نہیں، اپنی کرامات کو بھی ثابت نہیں کر سکے.
ایک آیت جو انسان قرآن مجید کی نہیں پڑھ سکتا، جس شخص نے آج تک کسی نماز کی امامت نہیں کروائی، اس شخص کے ہاتھ میں پروردگار کی ذات شفا کیسے دے سکتی ہے؟ اور وہی ڈھونگ جو اپنی مختلف ویڈیوز میں وہ شور مچا کے اپنے لوگوں کی موجودگی میں تشدد کر کے ہمارے لوگوں کو یرغمال بنا کے وہ ڈھونگ انہوں نے بار بار دہرائے، لیکن قوم بے وقوف نہیں ہے، ان کی حقیقت پہلے بھی جانتی تھی. لیکن میں نے اپنے اس دعوے کو سچ ثابت کرنے کے لیے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر یہ آپ کو دکھایا کہ یہ شخص ختم نبوت کے کاز کو نقصان پہنچا رہا ہے، یہ شخص ختم نبوت کے کاز کے پیچھے چھپ رہا ہے. تو میری آپ سب سے درخواست ہے، تمام پاکستانیوں سے، امت مسلمہ کے تمام مشاہیر سے، تمام مشائخ عظام سے، کہ میرے لیے نہیں، خدا کے واسطے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین مبارک کے لیے آگے بڑھیے، اولیاء کرام کی عزت اور حرمت کے لیے آگے بڑھیے. آپ سب سے درخواست ہے کہ خانقاہوں کے تقدس کے لیے، درگاہوں کے تقدس کے لیے، اللہ کے ولیوں کے تقدس کے لیے آگے بڑھیے، ورنہ یہ فتنہ پھیلتا جائے گا. آج ہم ہیں، کل کوئی اور ہوگا، اور الٹیمیٹلی پورا معاشرہ یرغمال بنا لیا جائے گا اس شخص اور اس کے پیڈ حواریوں کی جانب سے. اداروں سے، ارباب اختیار سے، ارباب اقتدار سے میری درخواست ہے کہ خدا کے واسطے اس ملک کے لیے، ملت اسلامیہ کے لیے جاگیے، اپنا اپنا کردار ادا کیجیے. اور آخر میں سلام پیش کرتا ہوں اس پورے ریجن کی، اس ایریا کی پولیس کے جوانوں کو. آج یقین جانیے اگر یہ لوگ نہ ہوتے اور واقعتاً سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر یہ ان مذہبی خنڈوں کے سامنے کھڑے نہ ہوتے تو یقیناً ہم میں سے بہت سارے لوگ آج موجود نہ ہوتے. جس طرح سے وہ غیر ذمہ دار آدمی جو خود کو قلندر دورہ کہلواتا ہے، وہ اشتعال دلا رہا تھا لوگوں کو مذہب کے نام پر، ختم نبوت کے نام پر. کون فیصلہ کرے گی کہ ختم نبوت کو بچانے کی کوشش کس نے کی اور ختم نبوت کو نقصان پہنچانے والا کون ہے؟ لیکن علماء کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. ونس اگین جتنے ارباب اختیار ہیں، بالخصوص راولپنڈی ریجن کی جو پولیس ہے، جو ڈی پی او صاحب ہیں، ریجنل پولیس آفیسر ہیں، متعلقہ ایس پی ہیں، ان سب نے بہت مثبت کردار ادا کیا. اور یہ ممکن نہیں تھا کہ جس طرح سے اس نے مشتعل کر دیا تھا مذہبی طور پر لوگوں کو کہ وہاں سے زندہ بچ کر ہم باہر آتے. ہم تو جان کی بازی لگا کر گئے تھے دین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تکریم اور حرمت کو بچانے کے لیے. میرے تمام ٹیم ممبرز نے وہاں بڑی ثابت قدمی سے وہ وہاں موجود رہے، ڈٹ کر سامنا کیا ان کی غنڈہ گردی کا اور ان کی بدماشی کا. لیکن ظاہر ہے آپ مذہبی اشتعال انگیزی کا سامنا کیسے کر سکتے ہیں؟ اور اتنی بڑی تعداد میں، ہم چاہتے تو اس سے زیادہ بڑی تعداد میں لوگوں کو وہاں ساتھ لے جا سکتے تھے. وہاں اس آستانے کے اطراف میں چھتوں پر موجود لوگ بھی ہمارے حق میں نعرے لگا رہے تھے، لیکن ہم نے ذمہ داری کا مظاہرہ کیا، ورنہ ایک فساد برپا ہو جاتا. حق خطیب صاحب کے پیٹ لوگ ظاہر ہے وہاں پہ ٹک نہ پاتے ان تمام لوگوں کے سامنے جو کہ ہماری حمایت میں، دین اسلام کی حمایت میں وہاں پر موجود تھے. سو ونس اگین ایک بار پھر ان تمام لوگوں کا بہت شکریہ کہ جنہوں نے ہماری زندگیاں بچانے کے لیے کردار ادا کیا. لیکن دین بچانے کا معاملہ ہے، شریعت محمدی بچانے کا معاملہ ہے، طریقت بچانے کا معاملہ ہے. آپ سب سے درخواست ہے اپنے اپنے حصے کی آواز ضرور بلند کیجیے گا، اپنے اپنے حصے کا کردار ضرور ادا کیجیے گا.